الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظیم. جناب صدر جلسہ، قائد جمعیت، رہبر امت، سالار قافلہ حریت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب، برادر مکرم جناب مولانا عبد الواسع صاحب، جمعیت علماء اسلام ضلع پشین کے عہدیدار، ذمہ داران، مرکزی اور صوبائی قائدین، پنڈال میں موجود پشین اور قرب و جوار کے جمعیت علماء اسلام کے غیرت مند بہادر کارکنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے عزیز دوستو، پاکستان اسلام کے نام پہ بنا. ہمیں نے جو بڑوں نے بتایا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ، آپ بھی ذرا کہہ دیجئے، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. تیرا میرا رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ. جب پاکستان بن رہا تھا تو مسلمانوں کے سامنے یہ نعرہ رکھا گیا اور مقصد یہ تھا، پانی، مقصد یہ تھا کہ اس تحریک کے نتیجے میں ایک اسلامی فلاحی ریاست قائم ہوگی، اور ایسی ریاست کہ جس کا سربراہ خلیفہ وقت یہ کہے کہ لو مات القلب جوعا علی شط الفرات لکان عمر مسئولا عنہ یوم القیامہ، کہ دریائے فرات کے کنارے پر اگر کوئی کتا بھی بھوک سے مر جائے گا تو بادشاہ وقت سے، خلیفہ وقت سے پوچھا جائے گا کہ تمہاری حکومت میں، تمہاری ریاست میں کتا کیوں بھوک سے مرا. یہ تصور تھا مسلمانوں کا ریاست کے بارے میں. اسی تصور کو سامنے رکھتے ہوئے برصغیر کے مسلمانوں نے ہجرت کی، بھائی تقسیم ہوئے، کچھ بھائی وہیں رہ گئے، کچھ ادھر آ گئے، زمینیں انہوں نے چھوڑی، جائیدادیں چھوڑی، دکان چھوڑے، کاروبار چھوڑے، درگاہیں چھوڑی، مساجد چھوڑے، اس مقصد کے لیے انہوں نے سفر کیا، اور ان کے آنکھوں کے سامنے ان کے بہو بیٹیوں سے زیادتیاں ہوئی، مگر وہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ کم قربانی ہے اس اسلامی فلاحی ریاست کے لیے. وہ سب برداشت کر کے، آگ اور خون کا دریا عبور کر کے
یہاں ہم پہنچے کہ پاکستان کے نام سے ایک اسلامی فلاحی ریاست معرض وجود میں آ رہا ہے. 75 سال گزرنے کے باوجود یہاں نہ اسلام آیا نہ فلاحی ریاست دیکھنے کو ملا، بلکہ کالا انگریز مسلط ہوا گورے انگریز کے بعد، اور وہی ظلم و جبر، وہی زیادتیاں، وہی استحصالی نظام جو انگریز کے دور میں تھا، وہی قیام پاکستان کے بعد جاری رہا اور اب تک جاری ہے. الیکشن کے نام پہ ڈھونگ رچایا جاتا ہے، الیکشن کے نام پہ، جمہوریت کے نام پہ ڈھونگ رچایا جاتا ہے، اور جناب والا سسٹم میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. ظلم و جبر کا بازار گرم ہے، ناانصافی کا بازار گرم ہے. میں تو نہیں سمجھتا کہ الیکشن کمیشن کو حیا نہیں آتی، شرم نہیں آتی کہ وہ ان انتخابات کو صاف اور شفاف انتخابات کہتی ہے. شرم آنی چاہیے، لیکن شرم کی بات آپ وہاں کرے، جو شرم ہو، جو حیا ہو، جہاں حیا شرم کا فقدان ہو، ان کو آپ ہزار غیرت دلائیں، ہزار پیغور دلائیں، لیکن ان میں جب شرم و حیا نہیں ہے تو پھر کوئی توقع نہ رکھے ان سے. ہم نے 75 سال انتظار کیا، ہمارے بڑے اس دنیا سے گزر گئے. مفکر اسلام مولانا مفتی محمود، مولانا عبداللہ درخواستی، ہمارے بڑے بڑے اکابر اس امانت کو ہمارے حوالے کیا، اسی جدوجہد کو ہم نے جاری رکھا کہ آج یہ ریاست اسلامی ریاست بنے گا، کل یہ ریاست اسلامی فلاحی ریاست بنے گا. لیکن انتظار کر کر کے اب ہم بھی بوڑھے ہو گئے، مگر وہی استحصال، وہی ظلم و جبر اور وہی ناانصافی آج بھی جاری ہے. میرے عزیز دوستو، انگریز کو اگر ہم نے نکالا، کوئی مسلم لیگ نے نہیں نکالا، کوئی کسی اور پارٹی نے نہیں نکالا، میں ان کو چیلنج کرتا ہوں، جناح صاحب کی پارٹی کو بھی چیلنج کرتا ہوں، آئے ہمارے ساتھ حساب کرے. میرے خیال میں جدوجہد آزادی میں یا پاکستان کی تحریک آزادی میں وہ بتائیں کہ ان کی کیا قربانیاں ہیں. ان کا پسینہ بھی نہیں بہا ہوگا، ہم نے خون بہائے ہیں، ہم نے ہندوستان کی جیلیں آباد کی ہیں، ہم نے دنیا بھر کے جزیرے آباد کیے ہیں، جیلیں کاٹ کاٹ کے ہم نے شہادتیں دیے. بتائے تو صحیح کہ انہوں نے کیا قربانیاں دی ہیں بر صغیر کے لیے یا وطن کی آزادی کے لیے. وطن کی آزادی کی جدوجہد بھی ہم نے کی ہے. آج تم ہمیں بتاتے ہو کہ ہم نے ریاست بنائی ہے. میرے عزیز دوستو، تو یہ ہم نے مزاحمت کی، انگریز سے جنگ بھی لڑی، مزاحمتی تحریکیں بھی چلائی. ان تحریکوں کے نتیجے میں انگریز کو سات سمندر پار بھاگنا پڑا. آج یہ کالے انگریز ہم پہ مسلط ہیں. آپ دیکھتے ہیں جس کی اقتدار ختم ہوتی ہے تو وہ یا دبئی چلا جاتا ہے، یا سعودیہ چلا جاتا ہے، یا انگلینڈ چلا جاتا ہے، یا امریکہ چلا جاتا ہے. ہمارے جرنیل بھی جب ریٹائرڈ ہوتے ہیں تو وہ ملک میں نہیں رہتے، وہ باہر چلے جاتے ہیں.
تو اب ہم نے ایسی تحریک مزاحمتی تحریک زوردار تحریک قائد جمعیت کی قیادت میں مضبوط تحریک ایسی تحریک منظم کریں گے کہ اس استحصاری طبقے کو انشاءاللہ العظیم سمندر میں ڈبو دیں گے انشاءاللہ. یہ کیا مذاق ہے؟ الیکشن کے نام پر ڈھونگ رچاتے ہیں. میں جیت رہا ہوں, پبلک مجھے ووٹ کر رہی ہے, لیکن جب نتائج آتے ہیں تو بیچ میں سے کوئی اور نکلتا ہے, چوہا اور چوہا نکلتا ہے, اور گیدڑ نکلتا ہے, اور کوئی جانور جسے پبلک نے دیکھا ہی نہیں ہے وہ سامنے آ جاتا ہے, اس کو ہار ڈالتے ہیں, ڈھول بجاتے ہیں, جیت گیا ہے, حیا نہیں آتی ان کی. تو میرے عزیز دوستو, کب تک ہم برداشت کریں گے؟ برداشت کی بھی حد ہوتی ہے. ہم نے اس ملک کو اسلامی فلاحی جمہوری ریاست بنانے کے لیے, اب ہم ان قوتوں پر آخری وار کریں گے, چھوڑیں گے نہیں ان کو. جیسے میرے ساتھیوں نے کہا, اس میں اگر جان شہادت آتی ہے تو اس کے لیے بھی تیار. قیدیں کاٹنی ہوتی ہے, ماضی میں بھی کاٹے ہیں, اب بھی تیار ہیں انشاءاللہ. اور اسی طرح قائد نے جو بھی فیصلہ, جو بھی حکم کیا, ہم اکیلے کافی ہیں انشاءاللہ العظیم. ہم نے ماضی میں بھی تحریکیں چلائی ہیں, اپنی طاقت دکھائی ہے. ہم نے ایک اعلان کیا کہ آج ملک بھر میں سڑکیں جام ہوں گی, تو ہم نے ملک کو جام کر کے رکھ دیا. چاہے مشرف کے خلاف ہماری تحریک تھی, میرے قائد قید میں تھے, ایک اعلان پر ملک بھر میں سڑکیں بند ہوئی. اور جو گزشتہ ایام میں جو ہماری تحریکیں چلی, اس میں بھی جب ہم چاہتے تھے تو ملک جام ہوتا تھا. اب بھی ہم کہتے ہیں جعلی حکمرانوں کو, جو جعل سازی کے نتیجے میں برسر اقتدار آئے ہیں, ہم کہنا چاہتے ہیں کہ اب جعل سازی نہیں چلے گی. اب انشاءاللہ جیسے قائد نے حکم کیا ہے اور فرمایا ہے اور جماعت کا فیصلہ ہے, تنہا ان کا نہیں ہے, پوری پارٹی کا فیصلہ ہے کہ اب فیصلے میدان میں ہوں گے. تو انشاءاللہ فیصلے میدان میں ہوں گے کہ نہیں, انشاءاللہ العظیم. تو میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا, میں بس یہ گزارش کروں گا اپنی قیادت سے بھی, آپ سے بھی, کہ اگر ہمیں زندہ رہنا ہے اپنے عقیدے کے لیے, اپنے ایمان کے لیے, اس قوم کے لیے, اب ہم نے مزاحمتی تحریک شروع کر دیا ہے آج پشین سے, اور اس کو انشاءاللہ منطقی انجام تک پہنچائیں گے. بغیر اس کے اب کوئی راستہ نہیں ہے, بغیر اس کے کوئی چارہ نہیں ہے. ہم اپنے عقیدہ اور نظریہ اور سوچ اور فکر کو لے کر چلیں گے, انشاءاللہ قوم ہمارے ساتھ دے گی. آخر میں میں پشین کے عوام کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو اس عظیم الشان کانفرنس میں آپ شریک ہیں. لیکن سب سے بڑی بات یہ کہ آپ نے قائد ملت اسلامیہ کو اپنے بھرپور ووٹ سے منتخب کر کے یہ ثابت کر دیا کہ پشین کے عوام جمعیت علماء اسلام کے ساتھ ہے. میں آیا تھا, سہروزہ لگایا تھا آپ کے اس حلقے میں, اللہ کے فضل و کرم سے جہاں بھی ہم آئے آپ نے رسپانس دیا. ہمارے ایم پی اے صاحبان جہاں سے منتخب ہوئے, ہمارے ایک ایم پی اے کو ہروایا گیا. ورنہ ماضی میں بھی آپ نے دیکھا کہ پشین ہمارا حلقہ تھا. کچھ لوگ بلا وجہ چیختے ہیں, جس کا تذکرہ امیر یونس نے کیا, بلا وجہ چیختے ہیں.
پشین جمعیت علماء اسلام کا مرکز رہا ہے اور رہے گا انشاءاللہ. اور پشین والوں, آپ سے ہم نے اس مزاحمتی تحریک کا اعلان کیا ہے, آغاز کیا ہے. انشاءاللہ العظیم یہ تحریک انشاءاللہ کامیاب ہوگی, اور جو لوگ الیکشن کا کھلواڑ کر کے اور جعلی لوگوں کو, ناکارہ لوگوں کو قوم پر مسلط کرتے ہیں, ملک پر مسلط کرتے ہیں, ہم ان کو انشاءاللہ سبق سکھائیں گے. وآخر دعوانا.